अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना काम आपने अपनी बुकलेट में मुकम्मल कर लिया होगा। किताब में भी आपने अपने सबक को ज़रूर पढ़ा होगा और बहुत दिल लगाकर पढ़ें बच्चों। ये थोड़ा सा वक्त रह गया, उसके बाद इंशाल्लाह आपसे स्कूल के कमरा जमात में आपसे मुलाकात होगी। तो ये थोड़ा सा जो वक्त रह गया है, इसे भी आप बहुत अच्छी तरह मेहनत करते हुए अपने काम पे तवज्जो देते हुए इसको गुजारें। अल्लाह ताला आप सबको महफूज रखे, आपके घर वालों को महफूज रखे, आमीन। तो बच्चों, आज हमने जो सबक पढ़ना है वो एक नज़्म है, मेहनत की बरकतें। तो सबसे पहले आप अपनी किताब खोलें, किताब का सफ़र नंबर 66 निकालें। वहाँ पर आप देखें कि मेहनत की बरकतें के उन्वान से नज़्म दी गई है, जो कि मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी है। तो बच्चों, पहले हम इसकी रीडिंग करेंगे, इसकी हम पढ़ाई करेंगे और उसके बाद मैं आपको इसका मतलब इसके समझाऊंगी कि शेर का मतलब क्या है। और आपको पता है, आपको मैंने बताया था कि शेर पढ़ने का अंदाज जो है वो सबक पढ़ने से मुख्तलिफ होता है। तो आप गौर से सुने, अपनी किताब खोल लें, किताब का सफ़र नंबर 66 निकाल लें। तो अब हम आते हैं अपनी नज़्म की तरफ। वही लोग पाते हैं इज्जत ज़्यादा जो दुनिया में करते हैं मेहनत ज़्यादा। इसी में है इज्जत, खबरदार रहना, बड़ा दुख है दुनिया में बेकार रहना। बड़ाई बशर को इसी से मिली है, निकम्मी जो गुजरे वो क्या जिंदगी है। हरी खेतियां जो नजर आ रही हैं, हरी खेतियां जो नजर आ रही हैं, हमें शान मेहनत की दिखला रही हैं। इसी से जमाने में दौलत बढ़ेगी, जो दौलत बढ़ेगी तो इज्जत बढ़ेगी। जो मेहनत न होती तिजारत न होती, किसी कौम की शान व शौकत न होती। मेरी जान गाफिल न मेहनत से रहना, अगर चाहते हो फरागत से रहना। तो बच्चों, आपके सामने मैंने ये नज़्म पढ़ी है, आपने इसी अंदाज में इस नज़्म को पढ़ना है। अब मैं आपको इसका थोड़ा सा जो है इस अशार की तशरीह बता देती हूँ कि इन अशार का क्या मतलब है। आप देखें तो पहला आप शेर देखें, वही लोग पाते हैं इज्जत ज़्यादा जो दुनिया में करते हैं मेहनत ज़्यादा। तो बच्चों, मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली इस शेर में कह रही हैं कि दुनिया में इज्जत उन लोगों को ज़्यादा मिलती है, यानी उन लोगों को कदर की निगाह से देखा जाता है, दूसरे लोग को, दूसरी अक़वाम उनको इज्जत देती हैं। किन लोगों को इज्जत मिलती है? जो दिन रात मेहनत करने में मसरूफ़ रहते हैं, जो मेहनत से जी नहीं चुराते बल्कि मेहनत करके किसी मकाम तक पहुँचते हैं, वो दिन रात मेहनत करते हैं और ऐसे ही लोगों की इज्जत होती है। शेर नंबर 2 देखें, इसी में है इज्जत, खबरदार रहना, बड़ा दुख है दुनिया में बेकार रहना। तो यहाँ पर शायर जो है वो कह रही हैं कि इज्जत इसी में है जो मेहनत और कोशिश के सबब हासिल हो, और खबरदार करते हुए जो हैं वो लोगों को बेकार रहने का नुकसान बता रही हैं कि अगर आप बेकार रहोगे, कोई काम नहीं करोगे, मेहनत नहीं करोगे, तो क्या होगा कि दुनिया में बेकार रहना सबसे बड़ा दुख है। इससे बढ़कर कोई दुख नहीं है कि आप दुनिया में आए हो, दुनिया में आप बेकार आपने जिंदगी गुजार दी, तो ये सबसे बड़ा दुख है। बड़ाई बशर को इसी से मिली है, निकम्मी जो गुजरे वो क्या जिंदगी है। शेर नंबर 3 है ये कि बड़ाई बशर को, बशर कहते हैं इंसान को, ठीक है, निकम्मी कहते हैं बेकार चीज को। तो यहाँ पे शायद ये कह रहा है कि जो भी इंसान दुनिया में कामयाब है वो मेहनत की वजह से है, यानी अगर इंसान मेहनत करता है तो उसे कामयाबी हासिल होती है। काहिल आदमी की जिंदगी भी कोई जिंदगी है। एक काहिल आदमी जो कोई काम नहीं करता तो उसे क्या कामयाबी हासिल होनी है? उसे तो कोई कामयाबी हासिल नहीं होगी, और उसकी ऐसी जिंदगी का क्या मकसद है? कोई मकसद नहीं है, तो उसकी ऐसी जिंदगी जो है वो बेकार है। हरी खेतियां जो नजर आ रही हैं, हमेशा मेहनत की दिखला रही हैं। यहाँ पे शायर अब हरी भरी खेतियों की बात कर रहा है, यानी सरसब्ज खेतों की बात कर रहा है।
کہ ہمیں یہ جو سرسبز لہلہاتے ہوئے کھیت نظر آ رہے ہیں، ان میں انسانوں کی محنت اپنی شان دکھلا رہی ہے. یعنی کہ انسان کی محنت ہی ہے کہ ہمیں یہ کھیت سرسبز نظر آ رہے ہیں. یعنی اس میں فصل لگی ہوئی ہے جو کہ بہت سرسبز ہے، اور یہ کس وجہ سے ہے کہ یہ کسان کی محنت کی وجہ سے ہے. تو انسانوں کی محنت جو ہے وہ اس میں اپنی شان دکھا رہی ہے، اور یہ سب اس کی محنت کا ہی حاصل ہے. آجائیں بچے آگے پڑھتے ہیں. اسی سے زمانے میں دولت بڑھے گی، جو دولت بڑھے گی تو عزت بڑھے گی. یہاں پہ شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ زمانے میں خوشحالی کا سبب بھی یہی محنت ہے. یعنی اگر آپ خوشحالی دیکھتے ہیں کسی بھی قوم میں تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ وہاں کے لوگ بہت محنتی ہوتے ہیں، وہ محنت کرتے ہیں. تو زمانے میں خوشحالی کی وجہ محنت ہی ہے. اسی سے دولت میں اضافہ ہوتا ہے، اور دولت بڑھنے سے ہی انسان کی عزت ہوتی ہے. آگے دیکھیں. جو محنت نہ ہوتی تجارت نہ ہوتی، کسی قوم کی شان و شوکت نہ ہوتی. تو یہاں پر شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ ترقی کے تمام راستے جو ہیں وہ محنت ہی سے کھلتے ہیں. محنت کے بغیر نہ تو تجارت ہوتی ہے، نہ قومی شان و شوکت. کسی قوم کی شان و شوکت جو ہے، اس کی بڑائی جو ہے وہ محنت کے بغیر ناممکن ہے، محنت کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی. تو جو قومیں شان و شوکت کی حامل ہیں اس کی وجہ ان کی محنت ہے. اگر وہ محنت نہ کرتے تو وہ تجارت نہ بڑھتی، اور اگر تجارت نہ ہوتی تو وہ قوم ترقی بھی نہ کر سکتی، اور ترقی نہ کرتی تو اس کی وہ شان و شوکت بھی نہ ہوتی. میری جان غافل ہے غافل نہ محنت سے رہنا. میری جان غافل نہ محنت سے رہنا، اگر چاہتے ہو فراغت سے رہنا. اس آخری شعر میں جو ہے وہ مولانا الطاف حسین حالی کہہ رہے ہیں کہ دوستو محنت سے کبھی غافل نہ رہنا. غافل کا مطلب ہوتا ہے لاپرواہی برتنا، لاپرواہ ہونا. تو محنت سے کبھی بھی غافل نہ رہنا. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہیں آرام اور سکون حاصل ہو تو اس کے حصول کے لیے، یعنی اگر آرام حاصل کرنا چاہتے ہو، سکون حاصل کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ محنت کرو. فراغت یعنی فارغ رہنا. تو آپ ایک کام جیسے آپ کرتے ہیں تو اس کام کرنے کے بعد آپ دیکھیں فارغ ہو جاتے ہیں تو وہ فراغت آپ کے سکون کا سبب بنتی ہے. اس سے آپ کے جسم جو ہے وہ سکون حاصل کرتا ہے. لیکن اگر آپ نے کام نہیں کیا تو آپ کو اس کام کی پریشانی رہے گی کہ یہ کام میں کیسے کروں گا. تو جب آپ محنت کرتے ہیں آپ کو ترقی حاصل ہوتی ہے، آپ کو عزت ملتی ہے. اور یہی قانون ہے دنیا کا کہ جو محنت کرتا ہے وہ اس کا پھل ضرور پاتا ہے. بچوں امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب آپ دیکھیں کہ صفحہ نمبر ہے 67 یعنی 67. وہاں پر ورک بک کے نام سے کچھ سوالات دیے گئے ہیں. آپ اپنی کتاب کا پیج نمبر 67 کھول لیں. سب سے پہلے دیکھیں کہ وہاں پر دیے گئے ہیں کہ پہلا سوال ہے دیے گئے مصرعے مناسب الفاظ سے مکمل کریں. بیٹا آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ خالی جگہ میں ہمیشہ وہ لفظ لگاتے ہیں جو آپ کے سبق یا آپ کی نظم کے اندر آیا ہو. تو آپ اپنے پاس سے کوئی لفظ نہیں لگائیں گے بلکہ آپ اپنی نظم میں سے ڈھونڈ کے یہاں پہ کیا آتا ہے آپ وہی لفظ لکھیں گے. پہلا دیکھیں، بڑا دکھ ہے دنیا میں ڈیش رہنا. اب اپنی نظم میں دیکھیں کہ بڑا دکھ ہے دنیا میں، وہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ بیکار رہنا. بڑا دکھ ہے دنیا میں بیکار رہنا. نکمی جو گزرے وہ کیا ڈیش ہے. تو بیٹا آپ اپنی نظم میں تلاش کریں کہ یہاں کون سا لفظ آنا چاہیے. بالکل نکمی جو گزرے وہ کیا زندگی ہے. کیا آئے گا یہاں پہ؟ زندگی. نمبر 3 دیکھیں، جو محنت نہ ہوتی ڈیش نہ ہوتی. تو سبق میں سے نظم میں سے تلاش کریں کہ یہاں پہ کون سا لفظ آنا چاہیے. بالکل جو محنت نہ ہوتی تجارت نہ ہوتی. اسی سے نمبر 4 دیکھیں، اسی سے زمانے میں ڈیش بڑھے گی. کیا بڑھے گی؟ اسی سے زمانے میں دولت بڑھے گی. نمبر 5 دیکھیں، جو دولت بڑھے گی تو ڈیش بڑھے گی. تو نظم میں کیا آیا ہے؟ جو دولت بڑھے گی تو عزت بڑھے گی. اب اگلے صفحے پہ آ جائیں، صفحہ نمبر 68 یعنی کہ 68. وہاں پر آپ دیکھیں کہ مندرجہ ذیل الفاظ کے الٹ الفاظ لکھیں. الٹ متضاد کو کہتے ہیں. تو بیٹا آپ نے الٹ الفاظ لکھنے ہیں. آپ کو الفاظ دیے گئے ہیں عزت، زیادہ، زندگی، فراغت، خبردار اور دکھ. آپ نے ان کے متضاد لکھنے ہیں یعنی الٹ لکھنے ہیں.
عزت ذلت، زیادہ کم، زندگی موت، فراغت مصروفیت، خبردار بے خبر، دکھ سکھ۔